الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. عن قتادة عن الحسن عن حريث بن قبيصة قال قدمت المدينة قال قلت اللهم يسر لي جليسا صالحا فجلست إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال فقلت إني دعوت الله عز وجل أن ييسر لي جليسا صالحا فحدثني بحديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لعل الله أن ينفعني به. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أول ما يحاسب به العبد بصلاته فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وإن فسدت فقد خاب وخسر. قال حمام لا أدري هذا من كلام قتادة أو من الرواية فإن انتقص من فريضته شيء قال انظروا حل عبدي من تطوع فيكمل ما نقص من الفريضة ثم يكون صائر عمله على نحو ذلك. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة صلاته فإن وجدت تامة كتبت تامة وإن كان انتقص منها شيء قال انظروا هل تجدون من تطوع يكمل له ما زيع من فريضة من تطوعه ثم صائر الآمال تجري على حسب ذلك. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أول ما يحاسب به العبد صلاته فإن كان أكملها وإلا قال الله عز وجل انظروا هل لعبدي من تطوع فإن وجد له تطوع قال أكملوا به الفريضة. وعن أنس بن حكيم الزبي خاب من زياد أو ابن زياد فأتى المدينة فلقي أبا هريرة قال فنصبني فانتصبت له فقال يا فتى ألا أحدثك حديثا قلت بلى رحمك الله. قال يونس أحصبه ذكره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أول ما يحاسب الناس به يوم القيامة من أعمالهم الصلاة. قال يقول ربنا عز وجل لملائكته وهو أعلم انظروا في صلاة عبدي أتمها أم نقصها فإن كانت تامة كتبت له تامة وإن كان انتقص منها شيئا قال انظروا هل لعبدي من تطوع فإن كان له تطوع قال أتموا لعبدي فريضته من تطوعه ثم يؤخذ الأعمال على ذاكم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حي يا قيوم برحمتك استغيث ولا تكلني الى نفسي طرفة عين ولا اقل من ذلك اللهم برحمتك اصلح لي شاني كله يا رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. دوستو آپ کے سامنے میں نے آج جو روایت پڑھی ہے اس روایت کا ماحصل یہ ہے کہ انسان سے قیامت کے دن سب سے پہلے جس چیز کا حقوق اللہ میں سے حساب ہوگا وہ اس کی نماز ہے. یہاں پر کئی بات سمجھ لینی چاہیے کہ حقوق اللہ الگ ہیں اور حقوق العباد الگ ہیں. بعض روایتوں میں آیا ہے کہ سب سے پہلے قیامت کے دن جس چیز کا بندوں سے حساب ہوگا وہ دماء ہے یعنی ناحق خون. علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جواب دے دیا کہ حقوق العباد میں سب سے پہلے سوال ہوگا ناحق خون کا، اور حقوق اللہ میں سب سے پہلے حساب ہوگا نماز کا. لہذا اس حدیث میں کوئی تعارض یا کوئی ٹکراؤ نہیں ہے. جہاں یہ ہے کہ سب سے پہلے بندے کا حساب ہوگا ناحق خون کا تو وہ حقوق العباد سے تعلق ہے، اور جہاں اس روایت میں کہ سب سے پہلے بندے سے نماز کا حساب ہوگا اس کا تعلق ہے حقوق اللہ سے. ایک بات. دوسری چیز یہ سمجھنا ہے کہ حقوق اللہ کا حساب مقدم ہے یا حقوق اللہ کا حساب مقدم ہے. محدثین نے یہ بات صاف لکھ دی کہ حقوق العباد سے پہلے حقوق اللہ کا حساب ہوگا، کیونکہ اللہ کی ذات مقدم ہے مخلوق کی ذات پر. لہذا ایمان کے بعد پہلا حساب کتاب ایمان کا ہوگا، یعنی پہلے منزل میں ایمان و کفر کا حساب ہوگا. کافر چھٹ جائیں گے، ایمان والے بچ جائیں گے. ایمان والے جب آ جائیں گے تو سب سے پہلے ان سے حساب ہوگا نماز کا. حدیث کے اندر صحابی فرماتے ہیں حریث ابن قبیصہ کہ میں مدینہ منورہ گیا تو میں نے مدینے میں داخلے سے پہلے ایک دعا مانگی. جو لوگ عمرے میں جاتے ہیں ان کو بھی مانگ لینا چاہیے. کیا؟ سنیے. اللہم یسر لی جلیسا صالحا، یا اللہ مجھے مدینۃ الرسول میں آسان کر دیجئے کہ میں کسی نیک کی صحبت میں بیٹھوں، یعنی میری نشست و برخاست کسی اللہ والے سے ہو. اللہ طرف لوگوں کے پاس نہ بیٹھ جاؤں کہ خود کا بھی وقت برباد کرے میرا بھی برباد کرے. کسی دعا کیا انہوں نے کہ یا اللہ میرے لیے آسان کر دیجئے کہ میں کسی صالح کی صحبت میں بیٹھوں. کہتے ہیں جب میں مسجد رسول میں گیا تب میں بیٹھا تو میرے بازو میں حضرت ابو ہریرہ تھے. دعا میری قبول ہو گئی. تو حضرت ابو ہریرہ کو انہوں نے کہا کہ میں نے یہ دعا مانگی تھی تو اللہ نے آپ کی صحبت مجھے نصیب کی، لہذا آپ مجھے کوئی ایسی حدیث سنا دیجئے جو جناب رسول پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ نے سنی ہو. میرے خیال سے اس کی آواز بہت تیز ہے اس لیے لوگوں کی سمجھ میں ادھر نہیں آ رہی. ایک دفعہ کر دیجئے اس کو سیٹ، اسی پر سیٹ رہنے دیا کیجئے تاکہ ڈسٹرب نہ ہو. معلوم یہ ہوگا لوگوں کو بات ہی سمجھ میں نہیں آتی. خیر، استغفر اللہ، آپ بھی پڑھ لیجئے ثم استغفر اللہ. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے بندے کا جس چیز پر حساب ہوگا وہ اس کی نماز ہے. جلدی نہ کیجیے، ابھی تھوڑا ترجمہ کر لیتے ہیں پھر وضاحت کریں گے. فَإِن صَلَحَتْ فَقَدْ أَفْلَحَ وَأَنْجَحَ، اگر نماز ٹھیک ٹھاک نکل گئی تو وہ آدمی کامیاب ہو گیا اور وہ آدمی نجات پا گیا.
یعنی جس کی نماز اچھی نکل گئی تو وہ آدمی گویا کہ بقیہ ساری چیزیں اس کی درست ٹھیک ٹھاک نکل جائے گی. وَإِن فَسَدَتْ, اور اگر اس کی نماز ناقص نکلی. ابھی آتی ہے وضاحت کے نقصان نماز کیا ہے. فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَا, تو یہ شخص بہت ٹوٹے اور بہت خسارے کے اندر ہے کہ یہ کامیاب نہیں ہوگا. اچھا بھائی, فرماتے ہیں کہ اگر فریضے میں اس کے کمی رہ گئی, روزانہ صبح شام میں پانچ نمازیں فرض ہیں, دو رکعت فجر میں, چار ظہر میں, چھ چار عصر میں, دس تین مغرب میں, تیرہ چار عشاء میں, کتنی ہو گئی؟ سترہ. سترہ رکعت نماز فرض ہو گئی اور تین رکعت وتر ہو گئی, یا عند الشافعیہ ایک رکعت وتر ہو گئی. اس اختلاف میں مجھے نہیں جانا, نہ مجھے اختلافی مسئلہ چھیڑنا ہے. ہم کو کوشش کرنی ہے کہ ہم سب ٹھیک ٹھاک اللہ تک پہنچ جائے. خیر چلیے, تو یہ نماز جس کی کم ہو گئی تو اللہ پاک فرمائیں گے, حدیث قدسی میں ہے کہ بندے کے دیکھو اس کے پاس کچھ نوافل ہیں. اگر اس کے پاس نوافل ہیں تو اللہ پاک فرمائیں گے فَيُكَمِّلُ مَا نَقَصَ مِنَ الْفَرِيدَةِ, تو فرائض کے اندر جو کمی ہے اس کمی کو نفل سے پورا کر دیا جائے. اسی طرح زکوٰۃ, اسی طرح حج, اور اسی طرح روزہ, اسی طرح بقیہ اعمال. یہ تو حدیث کا ترجمہ ہوا آپ کے سامنے. اب مسئلہ سمجھ لیجیے, یہ جو حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ نماز میں کمی رہ گئی فرائض میں, تو اس فرائض کی کمی کو نوافل سے پورا کر دیا جائے, اس سے کیا مراد ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ نماز جیسی ہم پر اللہ پاک نے سولٹ فرض کی ہے, مثال کے طور پر نماز کی ابتدا ہوتی ہے تکبیر سے اور نماز کی انتہا ہوتی ہے تسلیم سے, یعنی اللہ اکبر سے ابتدا ہوئی اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ پہ انتہا ہوئی. اللہ کی کبریائی کر لینے کے بعد بندہ خلائق سے یعنی مخلوق سے کٹ جاتا ہے. آپ نے کہا اللہ اکبر, اس کے بعد کسی کے سلام کا جواب دیا جا سکتا ہے؟ پوچھے ایک آدمی کی, مفتی صاحب آپ کے گاڑی کی چابی کدھر ہے, تو جواب دیا جائے گا؟ قاری صاحب آپ کا روم کھلا ہے بند ہے, جواب دیا جائے گا؟ جی نہیں دیا جائے گا. تو گویا کہ تمام تکبیر تحریمہ کو تکبیر تحریمہ اس لیے کہتے ہیں کہ مخلوق مخلوق سے جتنے معاملات کرتی تھی, ٹھیٹھ اردو میں, اصطلاحی الفاظ میں نہیں جاتا, مخلوق مخلوق سے جتنے کام کیا کرتی تھی خارج نماز, وہ سب اب نماز میں حرام ہو گیا. جزاک اللہ خیر. نماز میں وہ, تو جس طرح کے ظاہر جسم کے اعتبار سے تمام معاملات دوسرے بندے کے ساتھ میرا حرام ہو گیا, اسی طرح دل کے ساتھ تعلق تمام مخلوق کے ساتھ حرام ہو گیا. یہ بات یاد رکھ لیجیے. کیا اس کی وضاحت ہم نہیں کرتے, جبرائیل, حدیث جبرائیل میں حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم سے جبرائیل امین نے سوال کیا تھا کہ اللہ کی وما الاحسان, احسان کیا ہے, یعنی ایمان کی صفات کیا ہے, یا ایمان کی حقیقت کیا ہے, یا ہم کیسے سمجھے کہ ہمارا تعلق اللہ سے ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے, ٹھیٹھ اردو میں بابا. اس کو اے اللہ کے نبی ہم کس تھرمامیٹر سے چیک کریں؟ جی جیسے بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے لیبارٹری میں, آنکھ ٹیسٹ ہوتا ہے ڈاکٹر کے پاس, ہوتا نہیں ہوتا بابا,
جی تو اسی طرح ہم اپنے ایمان کو کیسے ٹیسٹ کریں اللہ کے نبی کہ ہماری نماز نماز شکلن تو ہے صورتن بھی ہے کہ نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کو جواب کیا دیا تھا, وَعْبُدْ رَبَّكَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, کہ نماز اس طرح ادا کرو کہ گویا کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہے. یعنی پیچھے گزر چکا ہے تفصیل میں مجھے نہیں جانا, اللہ اکبر کیا تکبیر ہو گئی, تکبیر کے بعد سب سے پہلے اللہ کی تسبیح ہوئی سبحانکا میں, پھر اللہ کی حمد ہوئی, پھر اللہ کی تحلیل ہوئی, تمام معبودان باطل سے ولا الہ غیرکا میں تردید ہو گئی, سب بیزاری ظاہر کر دی میں نے, پھر اس کے بعد اللہ پاک کے حضور آ گیا. تفصیل میں نہیں جانا, اس سورہ فاتحہ کی تفصیل پوری ذہن میں رکھیے. پھر اس کے بعد قرات ہوئی, قرات ہو جانے کے بعد پھر رکو کیا, رکو میں اللہ کی تسبیح, پھر کھڑے ہو کر کے جی کیا کہا آپ نے, زور سے کہیے, سمع اللہ لمن, کیا مطلب, ہم نے جو پہلے اللہ کی حمد کی ہے الحمدللہ میں وہ اللہ نے سن لیا. سمع اللہ لمن حمدہ, جس نے اللہ کی حمد کر دی اس کی حمد خالق کے پاس پہنچ گئی. یہی نا مطلب ہے بابا, یہ روز پڑھتے روزانہ, بابا بھی اثر میں پڑھا آپ نے سمع اللہ لمن حمدہ. اسی لیے ایک صحابی نے سمع اللہ لمن حمدہ کے بعد کلمات کچھ اضافہ کر دیے, ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی, تو سلام پھیرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو پوچھا یہ کلمات کس نے کہے ہیں, تو جس صحابی نے کہا تو بیچارے ڈر گئے کہ اللہ کے رسول کو کہیں ناراضگی نہ ہو جائے, فرمایا نہیں نہیں بول, کون بولا ہے یہ, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ کے نبی میں نے کہا, تو حضور نے فرمایا ایک روایت میں کہ 30 ملائک, کتنے 30, اور ایک روایت میں اتنے اتنے, کوئی وضاحت نہیں, 30 فرشتے آسمان سے بھگے ہوئے آئے کہ یہ کلمہ اللہ کے بندے نے ایسا کہا ہے, اس کو لے کے اللہ کے پاس پہلے میں جاؤں گا تاکہ مجھے شاباشی مل جائے. تو جب اس صحابی نے کہا کہ میں نے کہا اللہ کے رسول ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اضافہ کر دیا, بخاری کھول کے دیکھیے, ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ ملء السماوات والارض وملء ما بینہما وملء ما شئت من شیء بعد, اللہ اکبر. اس کے بعد رکو سجدہ کیا آپ نے. جی اچھا بھائی, تو یہ 30 فرشتے کی آمد اس کلمے کو لے جانے کے لیے اللہ کے پاس منکشف ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اچھا بھائی, ہم لوگوں کا کیا مسئلہ ہے, سمع اللہ, ابھی اللہ کہاں نہیں, لمن حمدہ تو چھوڑیے اور اس سے پہلے سجدے میں پہنچ جاتے ہیں. جی سمع اللہ, اللہ اکبر. اسی لیے ایک مسئلہ سمجھیے, عند الاحناف یہ جو رکوع سے کھڑا ہونا ہے یہ واجب ہے. علماء کرام اگر میں غلطی کروں تو میری آپ تنبیہ کیجئے, حنفی لوگ میری تنبیہ کیجئے گا کہ اگر میں غلط مسئلہ, انسان بابا ہو سکتا ہے نا اس سے بھی غلطی ہو جائے, تو میں اقرار کرنے میں کوئی پشو پیش نہیں کروں گا. عند الاحناف یہ ریڑھ کی ہڈی کا سیدھا کھڑا ہو جانا واجب, اور عند امام شافعی من سنن الرواتب, کیونکہ امام شافعی واجب کو سنن رواتب کہتے ہیں. عند الاحناف اگر یہ بھول کر کے چھوٹ جائے تو سجدہ سہو واجب, سیدھا ریڑھ کی ہڈی کا کھڑا ہونا. چونکہ مجھے نماز کا نقصان سمجھانا ہے اس لیے میں اس تفصیل میں آیا ہوں, اگر بھول سے ہو گیا تو, اور اگر جان بوجھ کر کے کسی نے تو نماز, دیکھیے قاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نماز اس کی باطل, نماز اس کی فاسد, اسی لیے آئے گا روایت میں انشاءاللہ
کہ قیامت کے دن کچھ لوگ اس حال میں آئیں گے کہ 60 سال میں ایک نماز قضا نہ کی ہوگی، لیکن ساری کی ساری نمازیں اس کی پرانے کپڑے کی طرح لپیٹ کر کے اللہ اس کے منہ پر مار دے گا. اور حدیث کے اندر ہے کہ سب سے برا چور، سب سے برا چور وہ ہے جو نماز میں چوری کرے. نماز کی چوری کیا ہے؟ کہ قومہ، اس کو قومہ بولتے ہیں نا، رکوع سے کھڑے ہونے کو سیدھا، یہ قومہ نہیں کیا تو چوری کر لی. اسی طرح دونوں سجدے کے درمیان جلسہ ہے، جلسے کی تسبیح آئی رب اغفر لی وارحمنی وارزقنی واجبرنی واہدنی وعافنی، کسی جگہ 4 ہے کسی جگہ 5 ہی الفاظ، جو مختلف الفاظ آئیں. یہ سب کیوں نبی پاک نے بتلایا؟ کہ جب ان چیزوں کا بندہ، جیسے سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، اتنا ہی پڑھیے، اور ذہن میں یہ ہو کہ 30 فرشتے اس کے لیے، 30 فرشتے اس کے لیے، 30 اس کے لیے، 30 ان کے لیے، 30 ان کے لیے، 30 ان کے لیے، اور اس کو لے جانے کے لیے تیار ہیں، تو بندہ یہ کلمہ چھوڑے گا امین بھائی جی؟ اس کو 500 روپے بھی دو تو بھی چھوڑنے کو تیار نہیں ہوگا، ہوگا؟ اور اس کو پڑھے گا تو نماز، نماز اس کی ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی؟ ہو جائے گی. ابھی سناتا ہوں مولانا الیاس صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے کیا پیاری بات لکھی ہے، چونکہ میں تبلیغی بھی ہوں تھوڑا یار، ایسا نہیں کہ نہیں. ہاں مولوی لوگوں کے ساتھ ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے، بھائی میں مسجد کا امام ہوں تو نہیں نکل سکتا نا، لیکن لوگ سمجھتے ہیں مولوی لوگ تبلیغ میں نہیں جاتا ہے. ارے نماز کون پڑھائے گا بابا، نوکری کو پوری کرنا بھی تبلیغ ہے شیخ. ویسے میں تو گیا ہوں لاہور، پورا گھوم کے آ گیا، پورا پاکستان چھان کے آ گیا تبلیغ میں، چلیے الحمدللہ. سنیے، تو ان تسبیح کا جب التزام کرے گا تو نماز اس کی نماز بنے گی، نماز میں جان آ جائے گی. جان سمجھتے ہیں؟ جیون، آتما، روح، یہ نماز میں آئے گی. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بہت اچھی بات لکھی ہے، دیکھیے گا ملفوظات میں مولانا منظور نعمانی نے اس کو لکھا ہے. لکھا ہے کہ یہ جو رکوع کے بعد کی تسبیح ہے یا سجدے کے بعد کی، دونوں سجدے کے درمیان کی تسبیح ہے، لکھا ہے کہ جنت کے جھروکے ہیں. کیا لکھا مولانا الیاس صاحب نے؟ وہاں منظور نعمانی سے کہا کہ بیٹا یہ تسبیح جنت کے جھروکے ہیں. ہم لوگ جو حنفی اپنے آپ کو کہتے ہیں، وہ اگر اس تسبیح کو پڑھے نا، جیسے میں پڑھتا ہوں بل التزام، امام ہوں تو کیا، تو بہت سارے لوگ کیا کہتے ہیں، وہی خلیج میں آ کے نا یہ مولوی صاحب بدل گیا. اللہ، یہ حنفی مذہب کو بدنام کرنا. بھائی حدیث ہے، اللہ کے رسول سے ثابت ہے، ہمارے فقہا نے کہا ہے مستحب، مولانا الیاس نے کہا کہ نماز کے جھروکے کھلتے ہی ہیں استحباب کی بنیاد پر. ڈیوٹی تو ڈیوٹی ہے نا بھائی، لیکن ڈیوٹی سے اگر کوئی چیز زیادہ کرتا ہے تو انسان اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی آپ نہ پڑھیے ربنا لک الحمد تو نماز ہو جائے گی، لیکن کمر کی ریڑھ کی ہڈی کا سیدھا ہونا جی، زور سے بول، واجب. آج ابھی نماز میں دیکھیے کتنے لوگ مسجد میں پڑھ رہے ہوں گے، رکوع سے سیدھے کھڑے نہیں ہوں گے، سیدھے سجدے میں چلے جاتے ہیں، چلے جاتے نہیں چلے جاتے، تو ان کی نماز قیامت کے دن فرض تو ہوئی تھی مکمل اور ادا کی گئی، زور سے بولیے، نامکمل، یعنی ناقص. نماز فرض ہوئی تھی 100%، 100%، اور اس نے ادا کیا 80%، تو کتنی فیصد نماز میں؟ اچھا بھائی چلیے، تو گویا کہ نماز کا ایک نقصان تو ہوا مستحبات کو چھوڑنے سے، اسی طرح نماز میں کچھ سنن ہے. کیا ہے؟ اس میں نقصان آئے گا تو سنت میں کمی آئے گی. نماز کے کچھ آداب ہیں، جیسے کہ رکوع میں کہاں دیکھنا،
سجدے میں کہاں دیکھنا، یہ نماز کے آداب میں ہے. حدیث کے اندر ہے کہ بندہ نماز پڑھتا ہے اور جب تک قیام میں سجدے کی جگہ دیکھتا ہے اور رکوع میں انگوٹھے کی طرح دیکھتا ہے، اللہ اس نمازی کو دیکھتے رہتے ہیں. اور جہاں اس نمازی نے دکھا کے گھڑی کی طرف کہ ایک منٹ باقی ہے، تکبیر ہونے والی ہے، قاری صاحب آنے والے ہیں، رکعت دو باقی ہے، تو اللہ اس سے نگاہ ہٹا لیتے ہیں. تو آداب میں تھا، نماز کے ادب میں تھا کہ سجدے کی جگہ دیکھتا، لیکن اس نے آداب کی رعایت تھی نہیں کی اور ایک ادب کو چھوڑا، تو اللہ کی نگاہ رحمت اس سے ہٹ گئی. سمجھ لیجئے غور سے، چھوڑا کتنی چیز؟ ادب. اور محروم ہوا کتنی بڑی چیز سے؟ اللہ کس کو دیکھتے ہیں؟ ایک ایک نمازی کو حدیث کے اندر اللہ دیکھتے ہیں. جیسے اس نے نگاہ ادھر ادھر پلٹی، یا حدیث کے اندر ہے جھوٹی کا، جیسے ایک آدمی ہے ادھر کھڑا ہوا، پوچھ رہا ہے بھائی وہ مولوی صاحب جو درس دیتے ہیں کدھر ہے؟ وہ مجھے نہیں جانتا، اور میں نماز میں اس آواز کو سن لیا تو یعنی ایسا کر دیا تاکہ وہ آدمی میری ہنہناہٹ کو سن کے سمجھ لے کہ مولوی صاحب فلا جگہ. تو متوجہ ہے یہ نماز میں اللہ کی طرف، لیکن دل اس کا مائل ہے مخلوق کی طرف، تو یہ نقص ہے کہ نہیں؟ جی، اسی لیے صوفیاں کہتے ہیں کہ لا صلاۃ الا بحضور القلب. یہ روایت نہیں ہے کیونکہ میں حدیث بیان کر رہا ہوں. صوفیاں کے ہاں یہ ہے کہ لا صلاۃ الا بحضور القلب، نماز مکمل ہوتی نہیں جب تک کہ انسان مکمل طور پر دل سے اللہ کی طرف متوجہ نہ رہے. اچھا بھائی دوستو، تو معلوم یہ ہوا کہ نماز میں بے شمار چیزیں ہیں کہ جو ہم سے چھوٹ جاتی ہیں، کہ چھوٹنے کی بنیاد پر نماز کو مثال کے طور پر 100 ڈگری پہ اللہ کے آنا چاہیے، لیکن جب ہم نے نماز سلام پھیرا تو وہ صرف 80% ہے، 90% ہے، 95% ہے. تو جتنا کمی ہوئی، چاہے وہ کمی آداب کی ہو، سنن کی ہو، مستحبات کی ہو، واجبات کی کمی اس حدیث میں مراد نہیں ہے. واجبات کی کمی سے تو نماز واجب الادہ ہے اگر سجدہ سہو نہیں کرتا ہے وہ. تو خیر، تو اس کمی کو اللہ پاک کہیں گے قیامت کے دن کے نوافل سے پوری کر دی جائے اور بندے کو عذاب نہ دیا جائے. سمجھ گئے؟ ایک یہ ہے کہ بندہ نماز فرض پڑھتا ہی نہیں ہے، بندہ فرض نماز، تو کیا خیال اس کے پاس اگر کچھ نوافل ہیں تو قیامت کے دن ان نوافل سے ان کے فرائض کو پورا کیا جانا چاہیے یا نہیں؟ جلدی نہ کیجیے گا جواب دینے میں. بات حدیث کی ہے، یہ ایک امانت ہے. کیا خیال ہے آپ لوگوں کا؟ جی ہاں، دیکھ لیجئے کریں کہ نوافل فرض کے مقابلے میں جی نہیں ہو سکتی، تو پھر تو ہم جیسے لوگ مارے جائیں گے. میں تو بڑا مسکین آدمی ہوں بابا. جی سنیے، اللہ تعالی ہم کو اہتمام کی توفیق فرمائے. آج کے بعد میں بھی اللہ سے وعدہ کرتا ہوں اور آپ بھی اللہ سے عہد کیجئے کہ نوافل ضرور پڑھیے گا، چھوڑیے گا نہیں. استطاعت قدرت ہو تو ظہر بعد دو ہی صحیح، عصر سے پہلے دو، مغرب بعد 6 اوابین یا 2، عشاء بعد کچھ، ٹھیک ہے نا؟ خیر، علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ تعالی علیہ شافعیہ کے یعنی امام شافعی کے ماننے والے ایک بہت بڑے عالم ہیں، اسد الدین ابن عبد السلام، انہوں نے لکھا ہے اس قول کو، علامہ نے تحفۃ الازواج میں لکھا، ابھی میں درس سے پہلے مطالعہ کر رہا تھا، کہ قیامت کے دن اگر فرائض میں کمی ہے، کان کھول کے سنیے گا،
فرائض میں اگر کمی ہے تو 700 نوافل کو ایک فرض کے مقابلے میں اللہ قبول کر لے گا. کس کی ہمت ہے بابا؟ میرے بس میں تو نہیں دوست. اللہ تعالیٰ فرائض میں کمی نہ کر دے. 700 نوافل ایک فرض کے مقابلے میں عبد الدین بن عبد السلام امام شافعی کے مسلک کے بہت بڑے امام ہیں علامہ انور شاہ صاحب کشمیری نے ان کا قول نقل کیا کہ 700 نوافل کو ایک فرض کے مقابلے میں اللہ کہیں گے لاؤ پھر اس کے بعد اس کا مسئلہ حل ہوگا. یا اللہ پھر تو ہم ہلاک ہو جائیں گے بابا. واف عنا واغفر لنا وارحمنا واف عنا واغفر لنا وارحمنا. اس لیے فرائض نہ چھوڑو دوستو, فرائض نہ چھوڑیے. سنیے, لیکن صاحب عون المعبود عبد الشمس الحق عظیم آبادی, یہ ہمارے ہم وطن ہیں. مولانا علی میاں ندوی لکھتے ہیں پوری دنیا کے لوگوں پر ان کا احسان ہے اور ہندوستان تو جتنا فخر کرے کم ہے. ان کی کتاب ہے عون المعبود شرح ابو داؤد, اس میں انہوں نے ایک بات لکھی. مجھے آپ کو مایوس نہیں کرنا ہے, مایوس کرنے میں نہیں آیا ہوں بابا آپ کو, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہم سب امیدوار ہیں. انہوں نے لکھا کہ اللہ کی ایک شان ہے فعال لما یرید, وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے اور جو چاہے گا وہی کرے گا. جو چاہے گا وہ جب بخشنے پر آئے گا تو جو نوافل کو بھی ایک فرض کے مقابلے میں قبول کر کے بندے کو معاف کر دے گا. جو نوافل کو بھی قبول کر کے فرائض کے مقابلے میں اس کو, ہاں یہ کس کے لیے؟ جب وہ چاہے گا اور اس کے چاہنے کو کوئی روک کے. ارے بابا پوری زندگی فرض پڑھا ایک نہیں چھوڑا اور ان کی جناب میں قبول نہ ہو تو کون ہے مائی کا پوت جو قبول کرا لے؟ ذرا بتائیے نا مجھے, آپ لوگ کسی کے بس میں نہیں ہے. تو جب چاہیں گے تو قبول کر لیں گے. سب سے بڑا جو نقص ہے نماز کا وہ ہے خشوع. چنانچہ علامات ساعت میں, قیامت کی علامت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ میری امت سے سب سے پہلے جو چیز لے لی جائے گی وہ نماز کا, اللہ اکبر, نماز کا خشوع لے لیا جائے گا. کچھ لوگ ہیں میرے علاقے کے بیٹھے ہوئے, وہ نام جان جائیں گے. ہمارے علاقے میں ایک مولانا حبیب الرحمن صاحب تھے, حضرت پھول پوری کے مدرسے کے پڑھے ہوئے تھے, بڑے اللہ والے تھے, گاؤں میں رہتے تھے, پھوس کا مکان تھا, نماز پڑھ رہے تھے, آگ لگ گئی مکان میں. لوگوں نے سمجھا کہ مولانا حبیب الرحمن بسنتی, بسنت کے رہنے والے, وہ جانتے ہیں وہ. آگ لگ گئی مکان میں, لوگوں نے سمجھا مولانا بھون گئے, جل گئے. رات کا وقت, جب آگ ٹھنڈی ہوئی تو لوگوں نے سمجھا کہ مولانا کا تو کباب ہو گیا, تو دیکھا مولانا سجدے میں, چاروں طرف سے آگ لگی ہوئی ہے, لگ کر کے پورے مکان جل کے خاک ہو گئے, حتیٰ کہ مولانا کی کتابیں بھی جل گئی. میں نے بھی جلی ہوئی کتابیں دیکھی, اب مولانا کو بھی دیکھا ہے, لیکن مولانا کو کچھ بھی نہیں ہوا. جب لوگ پہنچے تو لوگوں نے پوچھا کہ مولانا تو یہ ہے, تو مولانا اب لوگ سے پوچھ رہے ہیں بھائی کیا ہو گیا ہے؟ لوگ کیا پوچھیں گے ان سے, یہی مولانا پوچھتے, مولانا حبیب الرحمن بسنتی, کہہ رہے لوگوں کیا ہو گیا؟ تو لوگوں نے کہا حضرت آپ کو نہیں پتا مکان میں آگ لگ گئی؟ کہا انا للہ وانا, مجھے تو کچھ پتا ہی نہیں. جی اللہ کرے کہ یہ نماز ہمیں نصیب ہو جائے. فضائل اعمال انسائیکلوپیڈیا ہے نماز کی, شیخ نے کتنے واقعات لکھے ہیں کہ صحابہ کے کسی کا تیر نکالا جا رہا ہے, کسی کا زخم کا مرہم پٹی کیا جا رہا ہے, کسی کا آپریشن کیا جا رہا ہے اور وہ حالت نماز میں ہے. اور ہماری نماز کا حال تو یہ ہے کہ ایک مچھر بھی کاٹ لے تو, جی
مکھی بھگاتے ہیں ناک پر سے جی. اللہ تعالیٰ ایسی نماز عطا فرمائے. تو اس حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بات ختم کرتے ہوئے وقت ہو گیا, کہ فرائض کے اندر جو اس کی پاور میں کمی ہے اس کی کمی کو بھی نوافل سے پورا کیا جائے گا, اور زندگی میں اگر فرائض خود اصلی فرض میں بھی نقصان ہے تو اللہ پاک نوافل کو رکھ کر کے اس کی جگہ اس کو جس کا چاہیں گے اس کو معاف کر دیں گے. اللہ پاک مجھے بھی معاف کر دے, آپ سب کو معاف کر دے. نماز ہے کیا دوستو؟ بہت اس موضوع پر بات ہوتی ہے. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لے, نماز اللہ کی یاد کا مکمل ایک نمونہ ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ کے حضور کی حضوری اللہ مجھے بھی دے دے اور آپ کو بھی دے دے. بس بھائی بس, اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. امام سے پہلے سلام پھیر, نہیں سلام ہی نہیں پھیر دیتے, آپ سے پہلے رکوع میں بھی چلے جاتے. سن لیجئے, نمٹ چکے ہو للہ ہوئے. قاری صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ سبھی لوگ کہتے ہیں ہم لوگوں میں ایک بہت بڑی کمی ہے. دیکھیے یہ تو حدیث قدسی ہے, اس میں نہیں آئے گی, لیکن روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امام کے عمل سے تم پہلے سبقت نہ کیا کرو. مثلا امام ابھی رکوع میں گیا نہیں اور اس سے پہلے تم چلے جاتے ہو, امام اٹھا نہیں اس سے پہلے ہی تم, یہ بھائی آپ تو رہتے ہیں اٹھنے کا سوچتے ہی اٹینشن رہتے ہیں. ہمارے یہاں آرمی میں بولتے ہیں اسٹام بائی, جی اسٹینڈ بائی, یہ لیجیے, یعنی آپ سے پہلے یہ کھڑے ہونے کے لیے تیار. جی حدیث کے اندر ہے کہ جو آدمی ایسا کرے, بدعا دی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ اس کی شکل کو گدھے کی شکل بنا دے. اب سن لیجیے, جب بات آ گئی ہے, نام نہیں لوں گا میں, مصر میں ایک بہت بڑے محدث تھے, حدیث پڑھایا کرتے تھے, لیکن چہرے پر دیجیے خالد صاحب ذرا رومال اپنا معاف کیجیے گا, جب بھی حدیث پڑھانے آتے تھے اس طرح پڑھاتے تھے, تو ایک روز ان کے شاگرد نے کسی نے پوچھ لیا کہ حضرت کیا بات ہے, ایسا اچھا علم حدیث کا آپ درس دیتے ہیں لیکن چہرے پہ آپ نقاب رکھے ہوئے ہیں. تکا مجمع میں نہیں بتاؤں گا, میرے پاس حجرے میں آ جا تو میں تجھے اس سوال کا جواب دوں. شاگرد چلا گیا ان کے پاس, کہا بیٹا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو امام کے رکوع میں سبقت کرے جانے میں یا آنے میں, سجدے میں سبقت کرے جانے میں یا سجدے سے سر اٹھانے میں, سلام میں, اب جیسے قاری صاحب کرے کہ میں ابھی ایک ہی طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ ادھر کہتا ہوں تو دیکھتا ہوں مقتدی میرے ادھر سے فارغ ہو چکے. جی تو امام کے سلام میں سبقت کرے, حضور نے فرمایا کہ اللہ اس کی شکل کو گدھا کی شکل بنا دے. تو میں نے ایک روز آزمانے کے لیے, انا للہ و انا الیہ راجعون, حیدرآباد والی توبہ یا بمبے والی توبہ, اللہ توبہ اللہ توبہ اللہ میری توبہ, کہا میں نے ایک روز ایسے ہی آزمانے کے لیے میں نے اس عمل کو کیا کہ اسی دن سے میری شکل گدھے کی شبیہ اختیار کر گئی. اس لیے بہت سخت گناہ ہے, کبھی بھی امام سے پہلے جی نہ سجدے میں جائیے, نہ رکوع میں جائیے, نہ سر اٹھائیے, نہ سلام کے لیے. حدیث کے اندر ہے اذا کبر فکبروا, جب امام اللہ اکبر کہہ لے تو تم کہو, وَإِذَا رَكَعَ فَارْكَعُوا, پہلے امام رکوع کرے پھر تو رکوع کر, وَإِذَا سَجَدَ فَاسْجُدُوا, جب امام سجدہ کر لے تب تو سجدہ کر, وَإِذَا سَلَّمَ فَسَلِّمُوا, جب امام سلام پھیر دے تم سلام پھیرو. مقتدی کے لیے حکم یہ ہے کہ جب امام دوسری طرف کہے السلام علیکم تب مقتدی کہے
پہلا السلام علیکم. جی حری صاحب نے کیا کہا کہ شافعی لوگ نہیں کرتے ہیں, حنفی لوگ کر دیتے ہیں. جی حنفی لوگ اسی طرح وہ جو سمی اللہ لمن حمدہ کی دو بات کی دعا اس کو پڑھنے کو کہتے ہیں تو وہابی ہو گیا. ارے بابا یہ مستحب ہے دین سب کے لیے بابا, حدیث میں کیوں حنفی مذہب کو بدنام کرتے ہو یارو. جی چلیے اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو نیکی کی توفیق فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم علیہ. اے میرے مالک میرے اللہ احسان والی نماز عطا فرما دیجیے یا اللہ, اپنے حضور کی حضوری عطا فرما دے یا اللہ. آج تک جو ہو گیا اسے معاف کر دے. اب آئندہ میرے مولا میرے بال پک گئے سفید ہو گئے, اے اللہ جوڑوں میں اب درد ہونے لگا ہے, یا اللہ یہ علامت ہے کہ ہم تیرے حضور حاضر ہونے والے ہیں. یا اللہ یہ کتنی کمی کی بات ہے کہ اس دل میں اب جب کہ ہم آپ کے پاس آنے والے ہیں دنیا کی محبت ہو. یا اللہ دنیا کی محبت کو ہمارے دل سے نکال دے, اپنی محبت کو ڈال دے میرا مالک. میرا مالک دل تیرا ہے, تو ہی اس کا مستحق ہے, اس میں رہنے کے قابل تو ہی ہے. یا اللہ غیروں کو نکال دے, غیروں کو نکال دے, غیروں کو نکال دے, اپنا بنا لے, اپنی نسبت عطا فرما دے. یا اللہ دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی عطا فرما دے, دنیا آخرت کی ہر برائی سے بچا لے. یا اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے, جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے. یا اللہ ہمیں 100% حضور والی نماز عطا فرما دے, حضوری والی نماز عطا فرما دے. یا اللہ ہمیں نماز کو سنوار کر کے پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہماری دعا کو قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت.